أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة اس اجلاس کے حقیقی صدر جناب فرید الدین صاحب مولانا فرید الدین صاحب عمری اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام اوپارہلی کے ذمہ داران جماعت اور جمعیت معزز شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام اس اجلاس کی اس آخری خطاب میں اپنی گفتگو اسی بات سے شروع کرنا چاہوں گا جس بات کی طرف ابھی ناظم اجلاس نے اشارہ کیا میں اپنا اخلاقی فرض سمجھتا ہوں کہ میں اس حقیقت کا اظہار کر کے آپ سب سے معذرت چاہوں کہ آپ نے اشتہار میں دیکھا کہ میں اس اجلاس کا صدر تھا اور صدارت کے اصولوں میں سے ایک اصول یہ بھی ہوتا ہے کہ صدر کو ابتدائے مجلس سے مجلس میں حاضری ضروری ہوتی ہے اور ساری تقاریر کو سننے کے بعد اسے اپنا صدارتی خطاب پیش کرنا ہوتا ہے یہ پروگرام جب طے ہوا پروگرام کی دعوت جب دی گئی میں نے ہمارے مشفق امیر صاحب عبدالجلیل صاحب سے درخواست کی کہ صدارت مت رکھیے کیونکہ میں بالکل آخری میں پہنچتا ہوں تو پتہ نہیں امیر صاحب کی مجھ سے محبت ہے یا پھر مجھ سے عداوت ہے کہ زبردستی مجھے انہوں نے صدر بنایا ہاں آپ سنجیدگی سے نہ لیں عداوت کا لفظ میں نے محبت میں بولا ہے محبت سے بولا جی ہاں بالکل بالکل جی ہاں بالکل بہرحال اللہ رب العالمین سب کے جذبات کو قبول فرمائے صدارتی خطاب کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ مجلس میں جتنے مقررین ہوتے ہیں ہر مقرر کا ایک ٹاپک ہوتا ہے موضوع ہوتا ہے اور ہر مقرر کو اس ٹاپک پہ بولنا ہوتا ہے لیکن صدر کے لیے کسی موضوع کی پابندی نہیں ہوتی وہ کچھ بھی بولے وہ صدارتی خطاب ہے تو الحمدللہ میں اس وقت آپ کے سامنے کچھ باتیں صدارتی خطاب کی حیثیت سے جو ایک موضوع سے متعلق نہیں مختلف موضوعات سے ریلیٹڈ باتیں ہیں اور یوں کہیے کہ یہ چند نصیحتیں ہیں جن کا مخاطب سب سے پہلے میں خود ہوں اور پھر آپ سب ہیں میں چند ایک نصیحتیں اس اجلاس کے اختتام پہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں حضرات گرامی زندگی میں اگر آپ کامیابی چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے عقیدے توحید کی حفاظت کیجیے کامیابی کا دار و مدار نجات کا انحصار اسی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ پر ہے اگر شرک کہیں سے بھی ہماری زندگی میں داخل ہوا تعویذ گنڈوں کی شکل میں اولیاء پرستی کی شکل میں پیر پرستی کی شکل میں مزار پرستی کی شکل میں کسی بھی شکل میں اگر شرک ہماری زندگیوں میں ہمارے گھروں میں داخل ہو گیا تو سمجھیے کہ آخرت میں کامیابی کا سفر ہمارے لیے بڑا دشوار ہو گیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ پڑھیے مکی زندگی میں آپ نے کوہ صفا پہ کھڑے ہو کے جب یہ اعلان کیا یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملکوا لا رب ولا جم اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے عرب و عجم کا کے مالک بن جاؤ گے جس دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا مشرکین مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو روکنے کے لیے اسلام کے بڑھتے قافلے کو روکنے کے لیے ہزار سازشیں کی ہزار منصوبہ بندیاں کی بہت سارے کمپرومائز کے فارمولے پیش کیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز سے کمپرومائز کیا لیکن توحید اور شرک کے معاملے میں
میں لمحہ بھر کے لیے بھی آپ نے کمپرومائز نہیں کیا. مکی زندگی میں مشکل سے مشکل حالات آئے پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید اور شرک کے معاملے میں کبھی مفاہمت نہیں کی. آپ کو معلوم ہے مکی زندگی میں بعض گناہوں کو برداشت کیا گیا, شراب مکی زندگی میں پی جاتی رہی, صحابہ بھی پیتے رہے, اسلام نے برداشت کیا, شراب مدینے میں چل کے حرام ہوئی. سود مکی زندگی میں برداشت کیا گیا, مسلمان سودی لین دین کرتے رہے, سود مدنی زندگی میں جا کر حرام ہوا. اور سارے کام حلال و حرام کے مکی زندگی میں اسلام نے وہ کام وقتی طور پہ برداشت کیے, لیکن آپ پوری نبوت کی تاریخ نہیں پوری انسانی تاریخ میں آدم علیہ السلام سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک دیکھ لیجئے کہ کبھی لمحہ بھر کے لیے شرک کی کسی شکل کو برداشت کیا گیا ہو, یہ ثبوت کہیں آپ نہیں دکھا سکتے. اسی لیے آج ضرورت ہے اپنے عقیدے کی حفاظت کیجئے, خصوصاً ہماری خواتین مائیں اور بہنیں جب مشکل وقت آتا ہے, بچے بیمار ہو گئے, بہت جلد وہ شرک کے راستے پہ چل پڑتی ہیں, اور شرک ویسے بھی خواتین میں بہت جلد جگہ پکڑتا ہے. جزیرہ عرب جو جسے پیارے نبی نے شرک سے پاک کیا, پیارے نبی نے پیشن گوئی فرمائی کہ جزیرہ عرب میں بھی قیامت سے پہلے شرک لوٹ کر آئے گا, عورتوں کے راستے سے لوٹے گا. آپ نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ قبیلہ دوس کی عورتیں ذی‌الخلصہ نامی بت کا طواف نہ کرنے لگ جائے. ذی‌الخلصہ جو ایک پرانا بت تھا, تو مطلب یہ کہ عرب کے لوگ گڑے ہوئے بتوں کو پھر زندہ کریں گے, پھر سے ان کی پرستش ہوگی. اور آپ نے فرمایا اس میں سبقت اور پہل قبیلہ دوس کی عورتیں کریں گی. پتا چلا کہ شرک کا فتنہ خواتین میں بہت جلد جگہ پکڑ لیتا ہے, اس لیے کہ مردوں کے مقابلے میں خواتین میں علم کی کمی ہوتی ہے, وہ علم سے دور ہوتی ہے, توحید اور شرک کے تقاضوں سے ناواقف ہوتی ہیں. اس لیے محترم ماں بہنوں شرک سے آگاہی حاصل کرو. اور میں آپ تمام احباب سے بھی بنفس نفیس میں اپنی ذات سے مخاطب ہو کے کہتا ہوں کہ شرک سے بچو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بکا من ان اشرک بکا وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم. اے اللہ جانتے بوجھتے شرک کرنے سے تیری پناہ چاہتا ہوں, اور انجانے میں اگر کچھ ہو جاتا ہے اس سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں. ہمیں بڑا افسوس ہوتا ہے بھائی, بہت افسوس ہوتا ہے. اچھے اچھے گھرانے, صحیح العقیدہ گھرانے, سلفی المسلک گھرانے, مسلک الحدیث سے تعلق رکھنے والے گھرانے, جب ان گھرانوں کے افراد کے بارے میں سنتے ہیں کہ عاملوں کے چکر کاٹنا ان کا معمول ہے, جب ان کی دکانوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں کوئی ناریل بندھا ہوا ہے, کہیں کوئی باٹل بندھا ہوا ہے, عاملوں سے ان کے خاص تعلقات ہیں, خون کے آنسو رونے کو جی کرتا ہے. اپنے عقیدے کی حفاظت کیجیے. دوسری بات حضرات, نماز, زندگی میں نماز کا اہتمام کیجیے. مومن کی بنیادی پہچان نماز سے ہے, مومن کی بنیادی پہچاناخت نماز سے ہے. اور نماز پیارے نبی کی وہ وصیت ہے جو دنیا سے جاتے ہوئے پیارے نبی کے زبان پہ تھی, آخری سانسیں چل رہی تھی پیارے نبی کی زبان پہ تھا, لوگوں نماز نماز. ہمارے ماں باپ کی وصیت اگر ہو, ہم کتنا خیال رکھتے ہیں کہ ہمارے باپ نے ہمیں اس بات کی وصیت کی ہے, ہماری ماں نے اس بات کی وصیت کی ہے. یہ اس پیغمبر کی وصیت ہے جس نے ہمیں اپنے ماں باپ سے زیادہ چاہا تھا, اور ہم بھی جس پیغمبر کو اپنے ماں باپ سے زیادہ چاہتے ہیں. حضرات نماز یہ جہاں وظیفہ بندگی ہے, ہماری ڈیوٹی ہے, ہمارا مقصد حیات ہے, ہمارا مقصد زندگی ہے, وہی یاد رکھیے نماز ہماری اور آپ کی زندگی کے مسائل کا حل ہے. واللہ کہتا ہوں آپ زندگی کے کسی بھی ٹینشن میں مبتلا ہو, زندگی کی کسی بھی الجھن میں مبتلا ہو, زندگی کی چھوٹی بڑی پریشانیاں کیسے بھی کیوں نہ ہو, ایمان و یقین کے ساتھ وضو کرو, اور ایمان و یقین کے ساتھ دل کی حاضری اور دل جمعی کے ساتھ دو رکعت نماز پڑھو, اور نماز پڑھ کے اللہ رب العالمین سے دعا کرو. دیکھو کہ نماز آپ کے مسائل کو کیسے حل کرتی ہے. نماز کا یہ کردار اللہ نے قرآن میں پیش کیا ہے کہ نماز یہ مسائل کا حل ہے, یہ الجھنوں کو دور کرتی ہے, یہ مشکلات کو ختم کرتی ہے, یہ بے قرار دلوں کو قرار عطا کرتی ہے, یہ بے چین لوگوں کو چین نصیب کرتی ہے. پیارے نبی نے اسی لیے فرمایا وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, اللہ نے میری آنکھوں کی ٹھنڈک, میری زندگی کا چین و سکون نماز میں رکھا ہے. آج
انسان کا بہت بڑا مسئلہ کیا ہے معلوم؟ آج کی انسان کا انسان جو بظاہر دیکھنے میں بڑا صحت مند توانا تندرست نظر آتا ہے یہ سب کھوکھلے جسم ہے. اندر سے آج کا انسان بڑا کھوکھلا ہے. امراض، بے چینیاں، بے اطمینانی. کہنے کو دولت ہے، کہنے کو بنگلے ہیں، کہنے کو گاڑیاں ہیں، کہنے کو عہدے اور مناصب ہیں، ہمارے پاس سب کچھ ہے، لیکن زندگی میں آج انسان کی چین، سکون، اطمینان نہیں. اس لیے کہ انسان آج چین وہاں ڈھونڈ رہا ہے، ان چیزوں میں ڈھونڈ رہا ہے جو چین نہیں بے چین کرتی ہے، چین نہیں دیتی ہے بے چین کرتی ہے. اگر آپ کو زندگی میں واقعی سکون کا سانس چاہیے، نماز سے جڑ جائیے. وہ جو علت قررت وعینی فی الصلاح، نماز ہماری زندگی کے مسائل کا حل ہے. دیکھئے آپ نے واقعہ سنا، ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سے ان کی بیوی حضرت سارہ چھین لی گئی. حضرت سارہ چھین لی گئی، کس نے چھینا ہے؟ مصر کے ظالم بادشاہ کی ظالم پولیس نے چھینا ہے. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام بے بس ہو گئے، اکیلے تھے، بیوی چھین لی گئی ہے، اور بادشاہ بھی کس مقصد سے بیوی کو چھینا ہے؟ بڑی حسین و جمیل تھی، وہ انہیں پا کر ان کے ساتھ نعوذ باللہ دست درازی کرنا چاہ رہا تھا. بدنیت حکمران تھا، بدنیت بادشاہ تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ان کی بیوی سارہ چھین لی گئی. ایک طرف ابراہیم اکیلے، اور ایک طرف حکومت وقت ہے، بادشاہ ہے، اس کی پولیس ہے، اس کی فوج ہے، اس کی طاقت ہے، اس کا اثر و رسوخ ہے. ابراہیم علیہ السلام کیا کر سکتے تھے؟ ابراہیم علیہ السلام وہ اللہ کے پیغمبر تھے، وہ جانتے تھے زندگی کی بڑی سے بڑی الجھن ہو، زندگی کا بڑا سے بڑا مسئلہ ہو، نماز اس کا حل ہے. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سے بیوی چھین لی گئی، بادشاہ کے دربار میں لے جائی گئی. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے ادھر بس نماز شروع کر دی، نماز شروع کر دی. بادشاہ نے حضرت سارہ پہ دست درازی کرنی چاہی، ان کی آبرو لوٹنی چاہی، حضرت سارہ کے قریب پہنچا، اتنی بدنیت بادشاہ، بری نیت سے سارہ کے قریب پہنچا، وہاں خلیل اللہ کی نماز جاری ہے، اور یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا، عبادتوں کا، نمازوں کا کرشمہ کہ اس ظالم بادشاہ کے ہاتھ شل ہو گئے. وہ جن ہاتھوں سے سارہ کو چھونا چاہ رہا تھا، حضرت سارہ علیہ السلام کو حاصل کرنا چاہ رہا تھا، پکڑنا چاہ رہا تھا، ہاتھ شل ہو گئے. اس نے حضرت سارہ سے کہا، تم ذرا اپنے رب سے دعا کر دو، میرے ہاتھوں کی یہ طاقت لوٹ جائے، میں تمہیں رہا کر دوں گا. حضرت سارہ نے دعا کی، طاقت لوٹ کر آ گئی، توانائی لوٹ کر آئی. پھر سے وہ حوس پرست بادشاہ وعدے کی خلاف ورزی کر کے حضرت سارہ کی طرف بڑھا، انہیں پکڑنے، انہیں حاصل کرنے کے لیے. خلیل اللہ علیہ السلام کی نماز جاری تھی، یہاں پھر سے اس کے ہاتھ شل ہو گئے، پھر سے اس کے ہاتھوں کی طاقت چلی گئی. پھر کہا سارہ سے، سارہ ایک اور موقع، اب کی بار اپنے رب سے دعا کر دو، اب کی بار میرے حق میں دعا کر دو، طاقت لوٹ آئے گی، میں رہا کر دوں گا، چھوڑ دوں گا تمہیں. حضرت سارہ نے دعا کی، پھر سے وہ حوس پرست نگاہوں کو لے کر ان کی طرف آگے بڑھا. خلیل اللہ علیہ السلام کی نماز جاری تھی، پھر سے اس کے ہاتھ شل ہو گئے. اس نے کہا کہ ان کے ساتھ اللہ کی مدد ہے. اگر روایت کے الفاظ میں اگر کہیں تو اس نے اپنے درباریوں سے کہا، تم نے لگتا ہے انسان کو نہیں شیطان کو پکڑ کے لایا ہے، لے جاؤ اس کو، لے جاؤ اس کو. دیکھو نماز زندگی کے مسائل کا حل ہے، اسی لئے اللہ کہتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. تمہاری زندگی میں کتنے بڑے چیلنجز آئے، کتنے بڑے مسائل آئے، کتنی بڑی الجھنیں آئے، اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ. ایک ہے صبر کا ہتھیار، اور دوسرا ہے نماز کا ہتھیار، نماز. حضرات تیسری بات جو میں ایک نصیحت کے طور پر پہلے اپنی ذات سے پھر آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں، حضرات اپنے معاملات کو صاف رکھو، اپنے معاملات کو صاف رکھو، اپنے لین دین کو صاف رکھو، اپنی تجارت، اپنے کاروبار کو ایمانداری سے کرو. یاد رکھو جیسے تمہاری نمازیں تمہیں رب کی جنت کا حقدار بناتی ہیں، مارکٹ میں ہونے والا تمہارا بزنس اور کاروبار بھی تمہیں جنتی بناتا ہے. اور صرف جنتی نہیں بناتا،
انبیاء و صدیقین کی صحبت جنت میں نصیب کرتا ہے آپ کو آپ کا کاروبار. شرط یہ ہے سچائی، ایمانداری، امانتداری اور وعدوں کی وفا کی روشنی میں کاروبار کیا جائے. پیارے نبی نے فرمایا التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین. سچ بول کر امانتدار اس نے جو تاجر بزنس کرتا ہے کل روز قیامت جنت میں انبیاء کے ساتھ ہوگا، صدیقین کے ساتھ ہوگا، صالحین کے ساتھ ہوگا. تو لہٰذا اپنے لین دین اور معاملات کو صاف رکھو، زندگی میں ناحق کسی کا ایک پیسہ مت کھاؤ. اور یہ بات جو میں حضرات کہہ رہا ہوں کس لیے کہہ رہا ہوں، ہم سب واقف ہیں، خون کے آنسو رونے کی بات ہے. ہمارے شہر بنگلور میں انویسٹمنٹ کمپنیوں نے قوم کی معیشت پہ جس طرح ڈاکہ ڈالا، دین کو استعمال کر کے، علماء کو استعمال کر کے، جسے بزنس نہیں آتا اس نے خود کو اپنا بہت بڑا بزنس مین بتایا، جس کے پاس چھوٹا موٹا بزنس تھا اس نے اس چھوٹے موٹے بزنس کا حوالہ دے کر لاکھوں کروڑوں روپے قوم کیے. اور آج کیا حال ہے، اللہ کی قسم گھر لٹ گئے، خاندان لٹ گئے، پوری ایک نسل کی دولت برباد ہو گئی. یہ لٹیرے تھے، یہ لٹیرے تھے جنہوں نے دین اور مذہب کا نام لے کر انٹری کی. اور ہم اور آپ بھی کتنے نادان بنے، ہم جہاں آدھی ملامت ان ڈاکوؤں پہ برسائیں گے وہیں ملامت کے ذمہ دار میں اور آپ بھی ہیں. دولت اور پیسہ جو اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے جس کے بارے میں حشر کے میدان میں جواب دینا ہے. ایسا نہیں کہ مال میرا ہے مرضی میری ہے، مال نہ میرا ہے نہ مرضی میری ہے، اللہ کا دیا ہوا مال ہے، اللہ کی دی ہوئی امانت ہے اور اللہ کی مرضی کے مطابق خرچ ہونا ہے. ہم نے اس دولت کو مال کی ہوس میں، مال کی حرص میں ایسے لوگوں کے حوالے کیا جن کی نہ ایمانداری ہمیں معلوم، جن کی نہ امانتداری ہمیں معلوم، بحث انہوں نے ہمیں چاندنی دکھائی کہ لاکھ روپے ڈال دو گے تو ماہانہ 10,000 ملیں گے، 10 مہینے میں ساری رقم نکل جائے گی. آج حضرات واللہ کہتا ہوں کیا صورتحال ہے، جو دکھ کے مارے ہیں، جو بیوہ ہیں، جو یتیم ہیں، جو غریب ہیں، جو مسکین ہیں، لوگوں کے گھنٹے چاہیے، گھنٹے چاہیے، کئی گھنٹے چاہیے ان کے دکھ درد کو بیان کرنے کے لیے. الفاظ نہیں ہے ہمارے پاس. یہ ڈاکوؤں کی نئی قسم تھی جنہوں نے قوم کے مال پہ، قوم کی معیشت پہ ڈاکہ ڈالا اور پوری قوم کی معیشت کی کمر توڑ کے رکھ دی. اور یاد رکھو اللہ رب العالمین کا عذاب، اور دیکھو دنیا میں اللہ نے بہت ساری قوموں کو عذاب دی، سب کو ایک ایک عذاب آیا، سمجھ رہے ہیں؟ قوم لوط پہ ایک عذاب آیا کہ آسمان سے ان پر پتھروں کی بارش برسائی گئی. قوم عاد پہ یہ عذاب آیا کہ آندھیوں کے ذریعے سے برباد کر دی گئی. قوم صالح پہ یہ آواز آیا کہ چیخو پکار کے ذریعے قوم برباد کر دی گئی. لیکن آپ کو معلوم ہے قوم شعیب پر اللہ رب العالمین نے ایک ساتھ تین عذابات مسلط کیے. اس قوم کو اللہ نے قوم عاد کا عذاب بھی دیا، قوم سمود کا عذاب بھی دیا. اللہ اکبر. قرآن پڑھو، قرآن کہتا ہے قوم شعیب پر تین قسم کے عذابات آئے. ایک رجفہ، رجفہ بولتے ہیں زلزلہ، ایک ہے سائحہ جسے بولتے ہیں چیخو پکار، اور ایک ہے عذاب یوم الزلہ، سائبان والے دن کا عذاب. مفسرین بتاتے ہیں کہ اس قوم کے ساتھ ایسا ہوا کہ پہلے اس قوم پر سخت گرمی مسلط کی گئی. سخت گرمی مسلط کی گئی، ہوا یہ کہ 7 دن جب گرمی سے پریشان ہو گئی یہ قوم تو ایک بادل کا ٹکڑا آیا. یہ سمجھے کہ ہاں اب جو ہے بارش ہونے والی ہے، ساری کی ساری قوم وہ بادل کے ٹکڑے کے نیچے آگے کھڑی ہو گئی. اس بادل کے ٹکڑے نے ساری قوم کو سایہ دیا اور ساری قوم بادل کے اس ٹکڑے کے نیچے آگے کھڑی ہو گئی. اور سمجھ رہے تھے جس بادل سے سمجھ رہے تھے کہ پانی برسے گا، اچانک اس بادل سے آگ برسا دی گئی. آگ برسا دی گئی، آسمان میں آگ برسائی اور نیچے زمین میں زلزلہ آیا اور زبردست چیخو پکار سے قوم برباد کر دی گئی. تین عذابات اللہ نے اس قوم پہ مسلط کی. جرم کیا تھا؟ شرک کے ساتھ ساتھ اس قوم کا جرم یہ تھا کہ لوگوں کا حق مارا کرتے تھے، ناحق لوگوں کا مال کھایا کرتے تھے، ناپ تول میں کمی کیا کرتے تھے.
ہاں نہ وزن ان کا صحیح تھا نہ ترازو ان کے صحیح تھے نہ پیمانے ان کے صحیح تھے نہ نیتیں ان کی صحیح تھیں صبح سے شام تک ان کے مارکیٹ میں ہر تاجر کے پاس جانے والا گاہک دھوکا کھا کے آتا تولتے تھے ایک کلو ہے بول کر رہتا تھا 900 گرام 800 گرام اللہ رب العالمین کو معاملات کا یہ بگاڑ اس قدر ناراض کر گیا اس قوم پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تین تین عذابات مسلط کیے اپنے معاملات کو صاف رکھو حضرات زندگی میں واللہ کہتا ہوں کسی کا ایک پیسہ ناحق نہ کھایا کرو چوتھی بات جس کا مخاطب اول میں خود پھر آپ سب موبائل کا زمانہ ہے موبائل جہاں یہ ضرورت ہے زندگی بن گیا ہے وہیں آج حضرات ہم سے آپ سے مجھ سے آپ سے صبح شام ہونے والے بہت سارے گناہ اس موبائل سے ہو رہے ہیں اور حضرات اس موبائل کی وجہ سے تنہائیوں کے گناہ بہت بڑھ گئے ہیں جنہیں شریعت نے ذنوب الخلواس نے تعبیر کیا ہے میں لوگوں کے سامنے ہوں بڑا ایماندار ہوں اپنے آپ کو بڑا مذہبی بتا رہا ہوں اپنے آپ کو بڑا دیندار بتا رہا ہوں مسجد میں آ رہا ہوں صف اول میں نماز پڑھ رہا ہوں لیکن جب میں اپنے کمرے میں اکیلا اور تنہا رہتا ہوں میرا ساتھ میرا موبائل رہتا ہے ہر برائی کا مشاہدہ کر رہا ہوں گانے سن رہا ہوں میں بند کمرے میں فلمیں دیکھ رہا ہوں میں بند کمرے میں برہنہ تصویریں دیکھ رہا ہوں میں بند کمرے میں ہمارے نوجوانوں کی راتیں واللہ گناہوں میں گزر رہی ہیں یہ معصیت کا آلہ بن چکا یہ گناہوں کا آلہ بن چکا ہر شخص اپنے آپ سے پوچھے دوسرے سے نہیں کیا یہ غلطی میں نہیں کر رہا ہوں تنہائیوں میں کیا یہ مجھ سے گناہ نہیں ہو رہے ہیں اگر ہو رہے ہیں تو پیارے نبی کی یہ حدیث سن لیجئے پیارے نبی نے فرمایا کل روز قیامت کچھ لوگ آئیں گے اتنی بڑی نیکیاں اتنی عظیم نیکیاں تہامہ کی پہاڑیوں جیسی نیکیاں تہامہ ایک مقام ہے تہامہ کی پہاڑیوں جیسی نیکیاں لے کر آئیں گے پر رب العالمین ان کی ساری نیکیوں کو حبام منصورہ کر دے گا غارت کر دے گا برباد کر دے گا صحابہ کو حیرت ہوئی صحابہ نے کہا کہ اللہ کے نبی کون لوگ ہیں یہ بدنصیب دنیا میں اتنی نیکیاں انہوں نے کی تہامہ کی پہاڑیوں برابر ان کے پاس اعمال صالحہ کا دفتر تھا اور آج روز قیامت ان کی ساری نیکیاں برباد آپ نے فرمایا یہ تمہیں میں سے ہیں مسلمان ہیں تمہارے جیسے ان کے نام ہیں بسا اوقات وہ راتوں میں تہجد بھی پڑھیں گے لیکن ان کا مسئلہ یہ تھا لَكِنَّهُمْ اِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللَّهِ اِنْتَحَكُوهَا جب تنہائیوں میں ہوتے تھے اللہ کی حرمتوں کو پامال کرتے تھے لوگوں کے سامنے خود کو دیندار بتاتے تھے لیکن جب وہ اکیلے بند کمروں میں رہتے تھے ہر ناجائز کام وہ کرتے تھے ہر ناجائز بات وہ سنتے تھے ہر ناجائز منظر وہ دیکھتے تھے اللہ کی حرمتوں کو تنہائیوں میں پامال کرنے والے اور اللہ ان کو یہ سزا دے گا ان کی نیکیاں ضائع ہوں گی بتاؤ کتنا بڑا گھاٹا ہے کتنا بڑا خسارہ ہے کتنا بڑا خسارہ ہے جب نیکی کے لیے انسان ترسے گا وہاں جبال و تہامہ جیسی مقدار کی نیکیاں ہماری برباد ہو جائیں حضرات ایک اور بات شاید وقت ختم ہو رہا ہے دو چار منٹ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں مقصد حیات کو کبھی فراموش نہ کیجیے مقصد زندگی پہ ہمیشہ نظر رکھیے ہم اس دنیا میں آئے ہیں آخرت کو بنانے کے لیے میرے اور آپ کے سامنے اس دنیا میں ایک چیلنج ہے اور وہ چیلنج ہے اللہ کی بنائی ہوئی جہنم سے خود کو بچا کر اللہ کی بنائی ہوئی جنت کا حقدار بنانا جو کہ کامیابی کا سب سے بڑا تصور ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز جو نار جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا کامیابی یہی ہے حضرات دوڑو اس کامیابی کی طرف دوڑو جنت کی اس منزل کی طرف اور یاد رہے یہ کامیابی صرف ایک چیز سے ملے گی اور وہ ہے عمل صالح سفر آخرت کا واحد ساتھی عمل ہے سفر آخرت کا تنہا ساتھی عمل ہے قبر کی تنہائیوں میں ہماری وحشت کو دور کرنے والا ہمارا عمل ہے
حشر کے میدان میں جب رب العالمین ہم سے سوال کرے گا جواب وہی دے پائے گا جس کے پاس عمل کا دفتر ہو. عمل کر لو عمل کر لو. یہ عمل آپ کا ساتھ اس وقت نبھائے گا جس وقت نہ آپ کی بیوی آپ کا ساتھ نبھائے گی, جس وقت نہ آپ کے بچے آپ کا ساتھ نبھائیں گے, جس وقت نہ آپ کی دولت آپ کا ساتھ نبھائے گی, جس وقت نہ آپ کا عہدہ آپ کا ساتھ نبھائے گا. عمل صالح اس وقت آپ کا ساتھ نبھائے گا جب دنیا کی کوئی اور چیز ساتھ نہیں نبھائے گی. عمل کر لو. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. موت و حیات کا مقصد کیا ہے؟ اللہ نے موت و حیات کس لیے بنائے؟ ليبلوكم أيكم أحسن عملا, تمہیں آزمائے کہ تم میں کون کتنا اچھا عمل کرتا ہے. پیارے نبی بھی اپنوں سے مخاطب ہو کر اور اپنی لخت جگر حضرت فاطمہ سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں انقذوا انفسکم من النار فانی لا اغنی عنکم من اللہ شیئا. بیٹے فاطمہ عمل کر لے, عمل کر لے اور عمل کر کے خود کو نار جہنم سے بچا لے اور یاد رکھ کہ میں اللہ کے پاس تیرے کچھ کام آنے والا نہیں ہوں. لہذا حضرات آنے والی اس آخرت کے لیے تیاری کرو. دنیا سے کبھی دھوکہ نہ کھاؤ. یہ دنیا بظاہر بڑی سنوری ہوئی دکھائی دیتی ہے, بڑی بارونق نظر آتی ہے, اس کی چمک دمک انسان کو مبہوت اور حیران کر دیتی ہے اور انسانوں کی اکثریت نے دنیا سے ہمیشہ دھوکہ کھایا ہے. اس لیے قرآن اس کو متاع الغرور کہتا ہے. یہ دھوکے کا سامان ہے, دنیا دھوکے کا عنوان ہے جس نے ہمیشہ سے انسانوں کو دھوکہ دیا ہے. اس متاع الغرور سے کوئی بچ سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف مومن بچ سکتا ہے. دنیا کو مومنانہ نقطہ نظر سے دیکھو, ایمان کا چشمہ لگا کر دیکھو, دنیا کتنی ڈراؤنی ہے نظر آئے گی, دنیا کتنی بھیانک ہے نظر آئے گی. ایمان کا چشمہ اتار کر دیکھو گے نا, دنیا بہت خوشنما نظر آئے گی اور دل لگ جائے گا اور ایسا لگے گا کہ ہم ایسی غفلت کی نیند سوئیں گے کہ موت کا فرشتہ آ کر جاگنے پر جگانے پر جاگیں گے اور اس وقت جاگنے کا کوئی فائدہ نہیں. اللہ نے کہا الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. انسانوں حوث نے, مال و دولت کی حرص نے, لالچ نے تمہیں غافل کر رکھا یہاں تک کہ قبرستان تک جا پہنچے, موت کا فرشتہ پہنچا. ایسی غفلت سے مجھے بھی بچنا چاہیے, آپ کو بھی بچنا چاہیے. میں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین پروردگار عالم ہم سب کو, آپ سب کو دنیا سے کسی بھی قسم کا دھوکہ کھانے سے بچائے. رب العالمین ہمیں عقیدے میں, عبادات میں, اخلاق میں, معاشرت میں, معاملات میں, ہر چیز میں مثالی کیریکٹر رکھنے والا مومن بنائے. آمین. اور جس طرح آج اس نے ہمیں یہاں اکٹھا کیا ہے رب العالمین اپنے فضل و کرم سے کل ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی اکٹھا فرمائے. آمین. میں شکر گزار ہوں اوپر ہلی کے ذمہ داران جماعت کا, ذمہ داران جمعیت کا, حضرات علماء کرام کا اور آپ تمام احباب کا کہ انہوں نے بڑی محبت سے, بڑے خلوص سے, بڑے اصرار سے یہاں آنے کی دعوت دی, تاخیر برداشت کی اور آپ کے سامنے کھڑے ہو کر اظہار خیال کرنے کا ایک ذری موقع جو ہے ہمیں عنایت کیا ہے. رب العالمین ہم سب کی, آپ سب کی جستجو کو قبول فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.